बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वस्सलामु अला सय्यदिल अंबिया व अला अस्हाबिही व अहले बैतिही अजमाइन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इंसान ने अपनी ज़िंदगी को ख़ुद मुश्किल बनाया। जहाँ पे जिन रसूमात की ज़रूरत नहीं थी, जो उसकी ज़िंदगी के लवाज़मात में से नहीं था, जो उसकी ज़िंदगी की ज़रूरत नहीं थी, वहाँ पे भी उन रसूमात को उसने अपनी ज़िंदगी में दाखिल करके ख़ुद बख़ुद अपनी ज़िंदगी को मुश्किल बनाता गया। इन्हीं मुश्किलात जो इंसान ने अपने लिए मुश्किल बनाई हैं, इन्हीं चीज़ों में से एक वो चीज़ है जो शादी ब्याह है। और मुसलमान होने की हैसियत से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत भी है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, अन्निकाहु मिन सुन्नती, कि निकाह मेरी सुन्नत है। लेकिन इसी निकाह को, इसी शादी को रसूम व रवाज की बेन चढ़ाकर हमने माशरे के लिए मुश्किल से मुश्किल तर बना दिया। और ये रसूमात हमारे गले की हड्डी बन चुकी हैं। अब ना हम इसको निगल सकते हैं, ना इसको उगल सकते हैं, जिसकी वजह से हमारा माशरा लगातार अनारकी का शिकार हो रहा है, बेरारवी का शिकार हो रहा है, और दौलत कमाने की एक दौड़ माशरे के अंदर बढ़ चढ़ कर शामिल हो रही है, और नौजवान नस्ल तबाही के दहाने पे पहुंच चुकी है। रसूमात किसी इलाके का वो तमद्दन होता है, वो तरीक़ाकार होता है जो हालात व वाक़यात के तहत वो बढ़ता जाता है। इस्लाम उन आदात को, उन रसूमात को जो माशरे के लिए दुरुस्त होती हैं, अच्छी होती हैं, उनकी हौसला शिकनी कभी भी नहीं करता। लेकिन वो रसूमात जो माशरे के लिए ज़हर कातिल की हैसियत रखती हैं, इस्लाम उनकी नफ़ी करता है। अब ये शादी ब्याह के मामलात को देख लें तो हमने इतनी फ़जूल चीज़ें इसमें शामिल करके रख दी हैं कि जिनके बग़ैर भी शादी, जिनके बग़ैर भी ये निकाह का तल्लुक़ कायम हो सकता था, लेकिन वो चीज़ें हमने लाज़मी कर दी। अब उससे ये हुआ कि एक तो लोग असराफ़ का शिकार हुए और तबज़ीर का शिकार हुए। फ़जूल ख़र्ची की दो किस्में हैं, एक को कहा जाता है असराफ़ और एक को कहा जाता है तबज़ीर। असराफ़ वो फ़जूल ख़र्ची है कि जहाँ पे आपको ज़रूरत है वहाँ पे आप ज़रूरत से ज़्यादा ख़र्च करें। मसलन एक खाने से आपका गुज़ारा हो रहा है, आप 2 खाने 3 खाने मुख्तलिफ़ डिशेज़ बनाएं, ये आपकी असराफ़ होगा। एक सवारी से आपका गुज़ारा हो रहा है, आपने 3-4 गाड़ियाँ रखी हुई हैं। कुछ कपड़े के जोड़ों से गुज़ारा हो रहा है, आपने अपनी अलमारी को कपड़ों से भरा हुआ है, ये असराफ़ है। लेकिन तबज़ीर वो है कि जो मज़मूम तरीन फ़जूल खर्ची की किस्म है, और इसी के बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका भी है कि फ़जूल खर्च जो शैतान का वही होता है, वो इसी के बारे में कहा गया है। इन्नल मुबज़्ज़िरीना कानू इख़वान शयातीन, कि बेशक तबज़ीर करने वाले यानी वो फ़जूल खर्च जो ज़रूरत की, यानी तबज़ीर से मुराद वो फ़जूल खर्ची है कि जहाँ पे आपको ज़रूरत ही नहीं है आप ख़र्चा कर रहे हैं। मसलन उस चीज़ की आपको ज़रूरत ही नहीं है। शादी ब्याह में मेहंदी की रस्म शादी के लिए ज़रूरी ही नहीं थी, बारात शादी के लिए ज़रूरी ही नहीं थी, ना इस्लामी तालीमात के मुताबिक थी, बल्कि कम लेना, डोल बाजे करना, ये वो सारी शैतानी रसूमात हैं जिसका शादी से कोई ताल्लुक़ नहीं है। तो ये आप जब करेंगे तो वो आप मुबज़्ज़रीन के दर्जे में आ जाएंगे, और वो मुबज़्ज़र जो होता है, मुबज़्ज़रीन जो होते हैं, वो शैतान के भाई होते हैं। अब हमने इस शादी ब्याह के अंदर एक दूसरे को देख के एक दौड़ लगी हुई है, एक रेस लगी हुई है, एक मुकाबले की फ़ज़ा कायम हो चुकी है, और एक दूसरे को लेके बंदा अपनी हैसियत के मुताबिक शादी ब्याह की रसूमात अंजाम नहीं दे रहा, बल्कि वो एक दूसरे के पीछे लगा हुआ है। दावतें इतनी हो चुकी हैं कि कभी मंगनी की दावत हो रही है,
کبھی رشتہ داروں کی دعوتیں ہو رہی ہیں، اور وہ بھی دعوتیں آپ کی جو ہیں وہ ایک شادی کے برابر وہ دعوتیں ہو رہی ہیں۔ میرے نبی نے تو شادی کو بہت ہی سادہ، بہت ہی آسان قرار دیا تھا، اور شادی اس طرح اس عرب معاشرے کے اندر ہوتی تھی جس طرح عام طور پہ کوئی واقعہ ہوتا ہے، صبح گیا بندہ، واپس آیا، کسی جگہ پہ گیا۔ ایجاب و قبول اور گواہوں کی موجودگی میں شادی کی رسومات ادا ہوتی تھی، لیکن ہم نے اس کے اندر چیزیں شامل کرتے کرتے اس کو مشکل سے مشکل بناتے چلے گئے۔ اب جب آپ اسراف اور تبذیر کا شکار ہوں گے تو معاشرے کے اندر دو طرح کے طبقات پیدا ہوں گے، ایک ہیو ناٹ اور ہیو ناٹ والا کنسیپٹ پیدا ہوگا۔ ایک تو وہ طبقہ ہوگا جس کے پاس اللہ نے دولت کی فراوانی رکھی ہوگی، وہ خرچ کر سکتا ہے، لیکن ایک وہ طبقہ ہے جس کے پاس کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے، جس کے لیے پہننے کے لیے کپڑے نہیں ہیں، اس کی بیٹی گھر میں بوڑھی ہو رہی ہے، لیکن آپ کی وجہ سے، آپ کے رسومات ادا کرنے کی وجہ سے وہ اب معاشرے کے اندر کمپٹیشن کی فضا میں وہ شامل نہیں ہو سکتا۔ اب وہ کسی سے قرضہ لے گا، کسی سے پیسے پکڑے گا، اپنی بیٹی کی شادی کرے گا، اور پوری زندگی اپنی گزار دے گا اس قرض کو ختم کرنے کے لیے، اس قرض کو چکانے کے لیے۔ اس کی زندگی کا بوجھ بن کے رہ جائے گا وہ چیز۔ اب اسی بنیاد پہ یہ معاشرہ انتشار کا شکار ہوتا ہے، معاشرہ آپس میں الجھاؤ کا شکار ہوتا ہے۔ آپ جس جگہ کاروبار کرتے ہیں، آپ کا کاروبار ہے، آپ خرچ کر سکتے ہیں، لیکن آپ کے چوکیدار، آپ کے دکان کا سیلز مین، آپ کے دفتر کا ملازم، جس کی اتنی حیثیت نہیں، لیکن اب اس نے بھی یہ کام کرنا ہے تو وہ کس طرح کرے گا؟ پھر اسی وجہ سے بغض، عناد اور نفرت کی فضا قائم ہوتی ہے، ایک دوسرے کے ساتھ لڑائی کی کیفیت ہوتی ہے، نفرت قائم ہوتی ہے۔ پھر اس کی بیٹی جب گھر میں بوڑھی ہو رہی ہے اور آپ کروڑوں روپے سے ڈول باجے میں اور آتش بازی میں خرچ کریں تو کیا وہ آپ سے محبت کرے گا؟ کیا وہ آپ سے پیار کرے گا؟ اب یہ وہ چیزیں ہیں جو ہم نے خود معاشرے کے اندر نافذ کی ہیں، خود معاشرے کے اندر پیدا کی ہیں۔ اگر ان کے بغیر شادی ہو سکتی تھی، پہلی بات ہے کہ چلیں کہتے ہیں کہ ان کے بغیر شادی نہیں ہو سکتی، شادی کی ضروری چیزیں ہی نہیں ہیں یہ۔ ان کے بغیر اگر شادی ہو سکتی تھی تو پھر کس نے ان کو بنایا؟ ہم نے خود ان رسومات کو، ان دعوتوں کو، ان فضول خرچیوں کو ایجاد کیا، اور پھر وہ ضروری بن گیا، وہ ایک معاشرے کی رسم بن چکی ہے۔ اور ہمارے اندر ایک اور چیز ہے کہ لوگ ہمیں کیا کہیں گے۔ بھائی انسان کی زندگی گزر جاتی ہے لوگوں کی نظر میں اچھا بننے کے لیے، لیکن خدا کی قسم آپ جتنا بھی اچھا انتظام کر لیں، لوگ انہیں کیڑے نکالنے ہیں تو وہ نکالیں گے۔ کبھی یہ نہ سوچیں کہ لوگ کیا کہیں گے، اور انسان کی زندگی کا شب و روز اور زندگی کی تمام اصول اور تمام زندگی کے طریقہ، زندگی کا دن رات اس کے اسی چیز پہ گزرتے ہیں کہ لوگ مجھے کیا کہیں گے۔ جب آپ اس چیز سے آزاد ہو جائیں گے تو معاشرے کے اندر آسانیاں پیدا ہوں گی۔ اب کچھ لوگ یہ کرتے ہیں کہ مسجد کے اندر نکاح کر دیتے ہیں، نکاح کی رسم مسجد کے اندر ہوتی ہے، اللہ کو خوش کرنے کے لیے وہ کام کرتے ہیں، لیکن بعد میں وہی رسومات گھر جا کے نکاح کے بعد فضولیات، ڈول باجے، آتش بازی، 5 اسٹار ہوٹل میں کھانے کا انتظام، بڑے میرج ہالز کے اندر کھانے کا انتظام، کروڑوں روپے خرچ کر لیتے ہیں۔ اب یہ لوگ دونوں طرف فراڈ کر رہے ہوتے ہیں، دونوں طرف دھوکہ کر رہے ہوتے ہیں۔ ایک طرف ان کا مطمع نظر دنیا بھی ہے، خوش کرنا بھی ہے لوگوں کو، اور ایک طرف وہ اللہ کے ساتھ دھوکہ کرتے ہوئے مسجد میں نکاح کی رسم ادا کر رہے ہوتے ہیں۔ بھائی جب نکاح کی رسم ادا ہو گئی تو اس کا مطلب ہے شادی مکمل ہو چکی ہے۔ اب آپ صرف ولیمہ کر سکتے ہیں، اور وہ بھی اپنی استطاعت کے مطابق، اور وہ بھی اس حد تک کہ آپ لوگوں کو کھانا کھلائیں۔ کہیں فضول چیزیں اس میں شامل کر دی گئی ہیں۔ اب یہ جو چیزیں آپ شامل کر رہے ہیں اور الگ سی جو چیزیں آپ لا رہے ہیں،
ان کا شادی سے کیا تعلق ہے؟ مومن بننے کی کوشش میں ایک طرف مومن بننے کی کوشش کی جا رہی ہے اور دوسری طرف شیطان کو خوش کیا جا رہا ہے اسی بنیاد پہ۔